बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अक़वाल तमाम दुनिया के लोगों के लिए मशअले राह हैं। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़हम व फ़रासत से दुनिया के मुसलमानों में शायद ही कोई होगा जो वाकिफ़ न हो। सदियों से लोग हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अक़वाल से फ़ायदा हासिल कर रहे हैं और क़यामत तक आपके अक़वाल से लोग अपनी ज़िंदगी संवारते रहेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी से ऐसे बहुत से वाक़यात मिलते हैं जिनकी वजह से लातादाद लोगों की ज़िंदगी बदल गई। गैर मुस्लिम माहिरीन ने भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के औसाफ को देखा तो वो भी दंग रह गए, क्योंकि उन्होंने अफ़कार अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दुनिया में बेनज़ीर और लासानी पाया। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 4 बातें बीवी के सामने करने से मना फरमाई हैं। वो 4 बातें कौन सी हैं, और उसके अलावा आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चंद ऐसे अक़वाल जो हमारी मुआशी, समाजी, अज़दवाजी और माशरती ज़िंदगी को संवारने में अहम किरदार अदा करते हैं और हमें ज़िंदगी गुजारने का सही ढंग सिखाते हैं। इन तमाम अक़वाल को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें। और आगे बढ़ने से पहले आपको याद दहानी करवाते चलें कि अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से किसी को फ़ायदा पहुँचेगा तो इसे उसके साथ ज़रूर शेयर करें, और वीडियो पसंद आने की सूरत में इस वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। एक शख्स आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास हाजिर हुआ और सवाल किया कि ए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो कौन से लोग हैं जो जल्दी मर जाते हैं और कौन से लोग हैं जो देर से मरते हैं? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, एक तो वो शख्स जो अपनी निगाहों को इधर उधर फेरता रहता है, दुनियावी ख्वाहिशात और लज्जतों के पीछे भागता रहता है, तो वो अपनी मौत को अपने पीछे माइल करता है, तो इस तरह वो बीमारियों और परेशानियों में घिर जाता है। और वो शख्स जो अपनी निगाहें झुकाकर चलता है और अपने आप को कुछ नहीं समझता और अल्लाह की रजा में राजी रहकर तकलीफों मुसीबत में सब्र और शुक्र अदा करता रहता है, तो वो शख्स अपनी हलाकत से देर तक बचा रहता है। फिर एक और शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और पूछने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, इंसान के बाल क्यों सफ़ेद हो जाते हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि बालों का सफ़ेद होना बुढ़ापे, बुजुर्गी और तजुर्बात में इजाफे का इशारा है, और इंसान का बूढ़ा होना इंसान को नफसानी ख्वाहिशात से दूर रखता है और इस बात को वाज़े करता है कि इस शख्स के पास जिंदगी के तजुर्बात मौजूद हैं जिससे मशवरा करके इंसान अपने फैसलों को बेहतर बना सकता है। और फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना कि जवानी के जोश से ज्यादा अल्लाह बूढ़ों के मशवरे को ज्यादा पसंद करता है। इसलिए हमें चाहिए कि कोई भी अपनी जिंदगी का फैसला करना मकसूद हो तो अपने बुजुर्गों के मशवरों को अहमियत दी जाए, उनकी राय का एहतराम करें, क्योंकि उनके पास जो जिंदगी के तजुर्बात होते हैं वो हमारे लिए मशअले राह हैं और उनसे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिल सकता है। इसलिए हमें चाहिए कि हर मौका पर अपने बुजुर्गों को साथ लेकर चलें। इसी तरह एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक शख्स हाजिर हुआ और कहने लगा कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरे और मेरी बीवी के दरमियान मोहब्बत नहीं है, प्यार नहीं है। वो जरा जरा सी बात पर मुझसे नाराज हो जाती है और वो बात बात पर मुझसे झगड़ा करने लगती है। क्या अमीरुल मोमिनीन, ऐसा क्यों हो रहा है? उसका ये कहना था कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ए शख्स, 4 ऐसी बातें हैं जिनका जिक्र तू अगर अपनी बीवी के सामने कभी मत करे तो तुम्हारी जिंदगी सुकून से गुजरेगी। वो शख्स गोया हुआ, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी 4 बातें हैं? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम कभी भी अपनी बीवी के सामने अपनी किसी परेशानी की वजह से मत रोना, वरना तुम बीवी की नजरों में एक कमजोर तरीन इंसान कहलाओगे। और दूसरी बात यह है कि उसकी हर जायज हाजत पूरी करो, हर जायज मुराद पूरी करो, मगर अपनी आमदनी के मुतालिक उसे कभी मत बताना। तीसरी बात, ऐ शख्स, कभी भी अपनी बीवी के सामने अपने माँ बाप, अपने बहन भाइयों की बुराई मत करना, वरना बीवी की नजरों में तुम्हारे माँ बाप और बहन भाई की इज्जत खत्म हो जाएगी। और चौथी बात यह कि कभी भी अपनी बीवी के सामने उसके माँ बाप और उसके भाइयों को, उसकी बहनों को बुरा भला मत कहना, वरना वो तुम्हारी दुश्मन बन जाएगी। इसी तरह एक दफा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रास्ते से गुजर रहे थे और देखा कि रास्ते में एक शख्स उदास बैठा था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स के पास गए
اور اس آدمی سے پوچھا کہ اے اللہ کے بندے کیوں اداس بیٹھے ہو؟ تو اس شخص نے کہا کہ اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری بچپن سے یہی خواہش ہے کہ کاش میرے پاس 1000 اونٹ ہوتے، لیکن افسوس یہ ہے کہ میرے پاس صرف یہی 4 اونٹ ہیں۔ اس کا اتنا ہی کہنا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص یہ بتا کہ ایک ایسی چیز جو تمہارے پاس نہ ہو تو وہ چیز تم کسی اور کو دے سکتے ہو؟ اس شخص نے کہا کہ جو چیز میرے پاس نہ ہو میں کسی دوسرے کو کیسے دے سکتا ہوں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جن 1000 اونٹوں کے بارے میں تم خواہش رکھتے ہو، کیا وہ اونٹ اپنے وجود میں کوئی سکون یا خوشی رکھتے ہیں؟ اگر نہیں تو وہ تمہیں خوشی کیسے دے سکتے ہیں؟ بلکہ تم نے خود ہی خوشی کو اپنی اس خواہش میں رکھا ہے۔ یاد رکھو جب تمہاری یہ خواہش پوری ہو جائے گی تو پھر تم کسی اور خواہش کے پیچھے بھاگو گے۔ جاؤ اور ان لوگوں کو دیکھو جن کے پاس 1000 اونٹ ہیں، کیا وہ خوش ہیں؟ بلکہ انسان اپنی خواہش کے پیچھے تب تک بھاگتا ہے جب تک وہ پوری نہ ہو جائے۔ اگر آج تمہارا ایک کام خراب ہو جائے تو تمہاری ہر خوشی بالکل ختم ہو جائے گی اور تمہارا سارا خیال اس پریشانی کی طرف لگا رہے گا۔ تمہاری خوشی اور تمہاری خواہشات وقت اور حالات کے ساتھ تبدیل ہوتی رہتی ہیں، اور تم کیوں ساری زندگی اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتے رہے؟ انسان کی اصل خوشی اس کے اپنے وجود میں ہی ہے، اور آج کے ماہرین عمرانیات کے مطابق ہم مادی اشیاء سے جتنا دل لگاتے ہیں یہ ہمیں اتنا ہی زیادہ بے چینی اور بے سکونی میں مبتلا کرتی ہیں، جو ڈپریشن کا سبب بنتی ہیں۔ دنیا کی اشیاء دکھ اور غم دینے کا سبب بنتی ہیں، ان سے چھٹکارا پا لوگے تو یہ جسم اور دل کے لیے باعث راحت ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا جب میں چاہتا ہوں کہ اللہ سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھنے لگتا ہوں، اور جب چاہتا ہوں کہ اللہ مجھ سے باتیں کریں تو میں قرآن پڑھنے لگتا ہوں۔ جس نے لالچ کو عادت بنا لیا اس نے اپنے آپ کو عیبدار بنا لیا، جس نے اپنی پریشانیاں بیاں کر دیں تو وہ ذلت پر راضی ہو گیا، اور جس کی زبان اس پر حاکم ہو گئی اس کا نفس خود ہی بے وقار ہے۔ عاجزی آفت ہے اور صبر بہادری، زہد مالداری اور پرہیزگاری جہنم سے بچاؤ کا آلہ ہے۔ عقل مند کا سینہ اس کے رازوں کے صندوق ہوتا ہے، اور چہرے کی شگفتگی محبت کا جال ہے۔ سب ہنس کر ملو، ہر آدمی خواہ مخواہ مانوس ہوگا۔ قوت برداشت ایوب کی قبر ہے۔ لوگوں سے اس طرح میل جول رکھو کہ اگر مر جاؤ تو روئیں، اور اگر زندہ رہو تو تم سے ملنا چاہیں۔ جب اپنے دشمن پر قابو پا سکو تو اس کو معاف کر کے نعمت کا شکر ادا کرو۔ بیماری میں جہاں تک چل سکو چلو، یعنی بیماری میں بھی صرف لیٹے نہیں رہنا بلکہ کچھ چلنا پھرنا بہتر ہے۔ سخی بنو مگر فضول خرچ نہیں، اور حساب کتاب رکھو مگر سخت گیر بھی نہ ہو جاؤ۔ سخاوت یہ ہے کہ مانگنے سے پہلے عطا ہو، لیکن جو سوال کے بعد ہے وہ شرم ہے، یعنی جب کوئی ضرورت مند دیکھو تو اسے خود ہی کچھ دے دو۔ مسافرت میں دولت مندی اپنے وطن کا مزہ دیتی ہے، اور غربت وطن کو ہی مسافرت بنا دیتی ہے۔ جب عقل پختہ ہوتی ہے تو آدمی کی گفتگو کم ہو جاتی ہے۔ دوست اس وقت تک دوست نہیں جب تک 3 باتوں کا خیال نہ کرے: مصیبت میں ہمدردی، غیر حاضری میں حفاظت ناموس، اور مرنے کے بعد ذکر خیر۔ تکلیفوں سے نظر پھیر لو ورنہ کبھی خوش نہ رہو گے۔ فتنہ و فساد سے اس طرح دور رہو جس طرح اونٹ کا وہ بچہ جس نے ابھی اپنی عمر کے 2 سال ختم نہ کیے ہوں، اور نہ تو اس کی پیٹھ پر سواری کی جا سکتی ہے اور نہ اس کے تھنوں سے دودھ دوہا جا سکتا ہے۔ صدقہ کامیاب دوا ہے، اور دنیا میں بندوں کے جو اعمال ہیں وہ آخرت میں ان کی آنکھوں کے سامنے ہوں گے۔ یہ انسان تعجب کے قابل ہے کہ وہ چربی سے دیکھتا ہے اور گوشت کے لوتھڑے سے بولتا ہے اور ہڈی سے سنتا ہے اور ایک سوراخ سے سانس لیتا ہے اور پھر بھی تکبر کرتا ہے۔ اگر دشمن پر قابو پا لو تو اس قابو پانے کے شکرانے میں اسے معاف کر دو۔ بدلہ لے لینا آسان ہے لیکن معاف کر دینا مشکل۔ اس معاشرے کے آدھے مسائل اس وقت حل ہو جائیں گے جب ہم ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھ جائیں گے۔ میرے لیے یہ قول ایک نگینے کی مانند ہے کہ جس کو میں نے اپنے گلے کا ہار سمجھ کر پہن لیا ہے، جس کے باعث مجھے رشتوں کو نبھانے میں آسانی پیش آئی۔ ہم بہت بار انسانوں پر رحم نہیں کھاتے اور بدلہ لینے میں پہل کرتے ہیں، چاہے وہ مذہبی اختلاف کے باعث ہو، گھریلو جھگڑوں کی وجہ سے ہو، سیاست کی وجہ سے ہو۔ معاف کر دینا ایک ایسی طاقت ثابت ہوا جس کے باعث لوگوں کی جانب سے ملنے والی محبت اور عزت میں اضافہ ہوا۔ زبان ایک ایسا درندہ ہے کہ اگر اسے کھلا چھوڑ دیا جائے تو پھاڑ کھائے،
اس دنیا میں آدھے جھگڑے زبان کی کڑواہٹ کے باعث ہیں۔ انسانی فطرت ہے کہ جب اس سے کچھ نہیں بن پڑتا تو دوسرے انسان کو جملوں سے زد و کوب کرتا ہے۔ بہت بار کسی کا رویہ اتنا تکلیف دہ ہو جاتا ہے کہ ہم کہے بغیر رہ نہیں سکتے۔ میرے لیے اس قول میں یہ سبق چھپا ہے کہ اگر محبتوں کو قائم رکھنا ہے تو زبان کا استعمال تب کیا جائے جب ضروری ہو۔ یہاں یہ بات بھی جاننا ضروری ہے کہ ظالم کے خلاف یہ زبان ایک درندے کی مانند ہی استعمال کی جائے، کیونکہ الفاظ کے گھاؤ کبھی نہیں بھرتے اور ظلم کے خلاف آواز اٹھانا شجاعت کی علامت ہے۔ دنیا والے ایسے سواروں کی مانند ہیں جو سو رہے ہیں اور سفر جاری ہے۔ اس قول سے مجھے ایک مقصد حیات ملا، یعنی جب تک میں خود میں مگن تھا میں سو رہا تھا، اور جب میں نے خود کو دوسروں کے دکھ درد سے آشنا کیا تو میں نے اپنے ضمیر کو بیدار پایا۔ اس دنیا میں دوسروں کے دکھ درد سمجھنا مشکل اور اپنی زندگی میں مگن رہنا آسان ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی زندگی کو خواب غفلت کی نیند سے تشبیہ دی ہے۔ جو شخص دوسروں کے کام نہ آیا اس نے ساری عمر خواب میں گزار دی، اور جس نے حق کے لیے آواز اٹھائی وہی بیدار رہا۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی کو بدلیں اور اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کا شکر ادا کرنا سیکھیں، کیونکہ اللہ بھی انہی لوگوں کو پسند کرتا اور نوازتا ہے جو اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں سے بنائے، آمین۔